Quiero seguir viendo. Estuvo, no pasé ya. سيدي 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 باغلي باہر اٹھا در اٹھا در دلیا چھپے باہر دے جان سے کھیلے سے بابا لگا ہمارے یہ نرلا یا ہم سے باکوٹ فائنل آ رہا ہے یہ بھی کھیلے تھے ہم فائنل بھی گئے تھے یہ لائی تاندنگ والا ہے تاند اسر لے بھی تاندنگ والا ہے تو اور سے فائنل آ گئے 15 45 کی کتنی بار ہے گا ہم نے دینا تو کے دیکھے ہیں نا ہمارے سے لائیو ور دی راشی رے جب جب اٹھے رہے سپر ٹیگل دیکھی رہا نا مال تو لائیو لائیو بڑا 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 وہ منیا ماچ اور گل بڑا نہیں دیکھ سکے یہ لائیو بڑا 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 ڈال دیا بڑا ہم نے اپ لگے بیٹھ دے رہے تو کی بھاگے تو پوری جان چھوڑے دے بہن کر راؤ تے کر بہن ہوندی بہن کو تھینو بنے والا ہے کھلیو اوڑی کی نے کی ہائی دی لائیو اگڑ جام نہ دیکھنے ہم سب یو اننگ گرے پھر اور کے ہالنا پڑو ہے